बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान नईम मुस्तफ़ा, बहुत सारी ख़बरों और तज्ज़ियों के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, सबसे अहम और करंट इशू जो है वो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में तहलील शुदा असम्बलियों के इंतखाबात हैं, जिनकी तारीख़ का ताहाल ऐलान नहीं हुआ। हुकूमतें बने हुए निगरान हुकूमतें जब कायम हुई थी, उन्हें भी 1 माह से ज़्यादा अरसा हो चुका है, लेकिन अभी तक मामला जो है वो जूं का तूं है और ज़र्रा बराबर इसमें कोई किसी किस्म की डेवलपमेंट नहीं हुई। पंजाब के इलेक्शन के हवाले से हर सतह पर ये गुफ्तगू भी हो रही है, शोर व ग़ौग़ा भी है, सरापे एहतजाज भी हैं लोग। मुख्तलिफ़ सियासी जमातें बिलख़ुसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ इस हवाले से सड़कों पर आने की धमकी भी दे चुकी है। इमरान खान साहब ने जेल भरो तहरीक और उस हुकूमत मुखालिफ तहरीक जो है उसका भी इंदिया दिया है, लेकिन मामला दुरुस्त नहीं हो पा रहे। आज इस इलेक्शन की तारीख़ की बाज़गश्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान यानी पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत यानी अदालत उज़्मा में भी सुनी गई, जब चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने CCPO लाहौर के केस के हवाले से रिमार्क्स दिए। उसी दौरान उस केस की समाअत के दौरान ये कहा कि पंजाब में इलेक्शन नहीं, इलेक्शन के हवाले से धांधली की जा रही है। उन्होंने कल यानी दोबारा इस केस की समाअत रखी है और पंजाब के इलेक्शन जो है उसका पर भी डिस्कशन की जाएगी। नाज़रीन, ये सूरत हाल जो है मज़ीद रोज़ बरोज़ गंभीर हो रही है। हर सतह पर इलेक्शन का शोर होगा है, तारीख़ के ऐलान की तवक्कुआत का इजहार हो रहा है, लेकिन न जाने क्या वजह है कि अभी तक ना पंजाब में और ना ही खैबर पख्तूनख्वा में, दोनों सूबों में अभी तक गवर्नर्स ने नई तारीख़ का ऐलान नहीं किया। कभी गेंद जो है वो इलेक्शन कमीशन के कोर्ट में, कभी अदलिया के पास और फिर गवर्नर्स के पास जाती है, और ये मामला जो है वो समीउल्लाह से कलीमुल्लाह और कलीमुल्लाह से समीउल्लाह वाला वो पासिंग हो रही है, और एक दूसरे को जो पास करवा रहे हैं बॉल, उस बॉल पे हर शख्स ना कोई छक्का मारने की कोशिश कर रहा है और ना उसे कैच करने की कोशिश की जा रही है। नाज़रीन, ये सूरत हाल जो है ये तज़ब्ज़ुब का शिकार है कौम। इस पर मायूसी बेयकीनी के साए हैं, और आज इसमें डेवलपमेंट ये हुई है कि पंजाब असम्बली के स्पीकर जनाब सिब्तैन खान साहब ने सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी को एक मरासला भिजवाया है। कबल अज़ीज़ वो गवर्नर पंजाब को मरासले भिजवाते रहे हैं, अब ये मरासला उन्हें फ़्रेश जो ख़त है वो ईवान सदर अरसाल किया है, और सदर साहब को ये मेरी इत्तला ये है कि मौसूल भी हो गया ईवान सदर में, लेकिन सदर साहब की तरफ से इस पर कोई किसी किस्म का एक्शन सामने नहीं आया, कोई कार्रवाई नहीं की गई। लेकिन नाज़रीन, इस ख़त के मंदरजात से ये पता चलता है कि पंजाब असम्बली के स्पीकर ने सदर मुमलिकत से ये मुदाखलत की अपील की है, उनसे रिक्वेस्ट की है कि वो इसमें अपना किरदार अदा करें और इलेक्शन कमीशन से रब्ता करके या मुतल्लिक़ा इदारे दीगर जो भी हैं उनसे बात करके पंजाब में इलेक्शन का जो है वो तारीख़ का ऐलान होना चाहिए। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा में सूरत हाल है, पेशावर हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत केस है, लाहौर हाई कोर्ट में केस ज़ेर समाअत था जिस पर फ़ैसला भी आया। अब एक और मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्त आई है, फिर एक दरख्वास्त, कई दरख्वास्तें ज़ेर समाअत है इलेक्शन के हवाले से, लेकिन मामला जो है वो मंतकी अंजाम तक नहीं पहुँच रहा। और मेरी इस वक्त तक गुफ्तगू जो हुई है उस दौरान तक ऐसी कोई इत्तला नहीं है कि पंजाब में इलेक्शन कब और कैसे होने जा रहे हैं। बाज़ औक़ात सिक्योरिटी इदारे जो हैं, अफ़वाज पाकिस्तान समेत पुलिस भी, इवन IG साहब ने अपने इजलास, जो गवर्नर साहब ने इजलास तलब किया था, उसमें इस माजूरी का इज़हार किया था कि हम सिक्योरिटी नहीं प्रोवाइड कर सकते। इस तरह अफ़वाज पाकिस्तान का जो अबलागी इदारा है SPR, वो भी ये कह चुका है। तो ऐसी सूरत हाल में नाज़रीन खासा मुश्किल दिखाई दे रहा है कि पंजाब में इलेक्शन हो या खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन हो, और इन दोनों सूबों में अगर इलेक्शन नहीं होते, और वही बात जो हमने पहले अर्ज़ की थी कि 120 दिन की वाली तारीख़ का मामला आ जाएगा कि आम इंतखाबात से 120 रोज़ कबल तक अगर हो सकें तो कोई इलेक्शन और हो सकते हैं, कोई ज़मीनी इलेक्शन नहीं हो सकता, कोई इंतखाब जो तहलील शुदा असम्बली का वो मुमकिन नहीं है, तो सूरत हाल खासी बिगड़ जाएगी, और ये आहिस्ता आहिस्ता मामला उसी तरफ जा रहा है। निगरान हुकूमतों के बारे में एक जुमला आया था कि निगरान हुकूमत नहीं है, बल्कि ये जो है ये टेक्नोक्रेट्स की गवर्नमेंट है, और ये टेक्नोक्रेट्स आ चुके हैं और वो अपनी मर्ज़ी से आम इंतखाबात करवाएंगे। और ये जो आज अदालत उज़्मा के चीफ जस्टिस जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान है, उन्होंने जो मौक़िफ़ लिया और ये जुमला जो कहा है कि इलेक्शन पंजाब में जो है वो धांधली का शिकार हो गए हैं, और ये क़ब्ल इलेक्शन, बिफ़ोर द इलेक्शन जो है ये धांधली का जो मुजदा सुनाई दिया है, ये अजीब सी सूरत हाल है, और ये हमारे लिए ख़ासा गौर तलब और फ़िक्रमंद चीज़ है, और इस पर हमें फ़िक्र भी करनी चाहिए कि ये क्यों नहीं हो रहा। खैबर पख्तूनख्वा में भी मामला इसी तरह के हैं, दोनों सूबाई गवर्नर जो हैं वो आपस में मशावरत करते रहते हैं, अपनी सियासी जमातों से मशावरत कर रहे हैं, लेकिन ऊँट जो है किस करवट बैठता है इसका ताहाल कोई फ़ैसला नहीं हुआ। दूसरी अहम ख़बर
پاکستان تحریک انصاف کے کپتان عمران خان صاحب کے حوالے سے دونوں عدالتوں سے ان کی جو ضمانتیں تھیں وہ منسوخ ہو چکی ہیں، اور ہر لمحے یہ خبر سوشل میڈیا پہ دیکھنے کو ملتی ہے کہ عمران خان اب گرفتار ہوئے، کسی لمحے بھی ان کو پکڑا جا سکتا ہے۔ اور حفاظتی ضمانت 15 روز کے لیے انہوں نے جسٹس علی باقر نجفی صاحب کی عدالت میں دی تھی، اور اس میں مخالف وکیل جو تھے ان کا یہ موقف تھا۔ اظہر صدیق صاحب عمران خان صاحب کی طرف سے پیش ہوئے تھے، بڑے نامور قانون دان ہیں، ان کے موقف کو عدالت نے درست تسلیم نہیں کیا، جبکہ مخالف وکیل کا یعنی سرکار کے وکیل کا یہ کہنا تھا کہ جو ضمانت قبل از گرفتاری ہے وہ حفاظتی ہو یا کسی صورت میں بھی ہو، وہ ملزم کے پیش کیے بغیر ممکن نہیں ہے۔ تو عمران خان کو عدالت میں پیش کیا جائے۔ عمران خان صاحب کو عدالت نے وقت دیا، مہلت دی کہ شام تک وہ آ جائیں۔ عمران خان صاحب نہیں آئے۔ پھر پی ٹی آئی نے یہ موقف اپنایا کہ کسی بھی طرح عمران خان صاحب کو اگر حکومت سیکورٹی فراہم کر دے اور مناسب سیکورٹی ہے، اور یہ بات بھی ٹھیک ہے کہ ان کی جان کو خطرہ ہے اور انہیں کئی دفعہ جو ہے قتل کی دھمکیاں مل چکی ہیں، عمران خان صاحب خود اظہار کر چکے ہیں، تو ان کا یہ کہنا تھا جی کہ ان کو اگر آپ سیکورٹی فراہم کریں، حفاظتی اقدامات ہمارے مرضی اور منشا کے مطابق ہو جائیں اور ہماری تسلی ہو، تب وہ جانے کو تیار ہیں۔ تو بعض وہ جو آرمڈ کور گاڑی ہوتی ہے وہ بھی بھیجی گئی اور 2-3 دستے پولیس کے بھیجے گئے، ان کی مائیت میں آ جائیں، لیکن عمران خان صاحب نے آنے سے انکار کر دیا اور انہوں نے کہا جی حفاظتی اقدامات ناکافی ہیں۔ تو عمران صاحب عدالت میں پیش نہیں ہوئے، جس کے بعد عدالت نے جو ہے وہ شام کے وقت یہ ان کی حفاظتی ضمانت کی درخواست جو تھی وہ منسوخ کر دی، اور یوں ان کی 2 عدالتوں سے جو درخواست ضمانت قبل از گرفتاری تھی وہ منسوخ ہونے کے بعد وہ اب ایف آئی اے کے باقاعدہ ملزم کے طور پر اپنی رہائش گاہ پر موجود ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ انہیں کسی لمحے بھی گرفتار کر لیا جائے گا۔ واقعی وزیر قانون جو ہے رانا ثناء اللہ صاحب وہ تو کہہ چکے ہیں کہ میری خواہش بھی اور میں منتظر بھی ہوں کہ عمران خان گرفتار ہوں، اور میں وہ راہ تک رہا ہوں کہ وہ کب گرفتار ہوتے ہیں۔ تو ناظرین یہ صورتحال جو ہے عجیب طرز کی ہے، اس پہ تبصرے یہ ہو رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے جیل بھرو تحریک کا نام لیا تھا، تو اب جیل بھرنے کا وقت آ گیا ہے تو وہ اپنی ہی گرفتاری سے جیل بھرو تحریک کا آغاز کریں۔ یہ اس طرح کے معاملات جو ہیں نا، یہ تو بہرحال اسے ایک شوشہ کہا جا سکتا ہے، یہ شوشہ پیش ہو رہا ہے جس کی وجہ سے معاملات جو ہیں وہ بہت زیادہ گھمبیر ہوتے جا رہے ہیں۔ اب یہ جو مقدمہ تھانہ سنجانی اسلام آباد کا بڑا مشہور تھانہ ہے، اس میں 21 اکتوبر 2022 کو یعنی پچھلے سال درج ہوا تھا، جس میں انسداد دہشت گردی کی دفعہ 6 اور 7 بھی لگائی گئی ہے۔ تو دہشت گردی کورٹ میں یہ زیر سماعت تھا، وہاں سے ضمانت منسوخ ہوئی، یہ لوگ ہائی کورٹ گئے، ہائی کورٹ نے حفاظتی ضمانت لینے سے انکار کر دیا، کیونکہ ظاہر ہے ان کو ضمانت کے لیے اسلام آباد کی عدالت سے رجوع کرنا ہے، اور اسلام آباد کی عدالت سے رجوع کرنے کے لیے 15 دن کی حفاظتی ضمانت مانگی تھی عمران خان صاحب نے، اس کا انکار ہو گیا، اور اب صورتحال یہ ہے کہ وہ گرفتاری متوقع ہے، ان کی عدالتی مفرور کے طور پر، عدالتی ملزم کے طور پر، اب پولیس کسی وقت ان کو یا ایف آئی اے جو ہے وہ گرفتار کر سکتی ہے۔ یہ معاملات جو ہے نا خاصے اتنے گھمبیر ہو گئے ہیں کہ اب ان پہ جو ہے کوئی اور تبصرہ، کیونکہ معاملہ عدالت میں چلا گیا ہے۔ میں ناظرین بارہا آپ کو یہ کہہ چکا ہوں، یہ میں نے انفارمیشن دی تھی کہ آج کل جو ہے وہ جوڈیشل ایکٹیویزم بہت زیادہ ہے، عدالتوں جو ہیں ان میں معاملات زیر سماعت ہیں، اور الیکشن کے معاملات بھی، سیاستدانوں کی گرفتاریوں سے، ضمانتوں سے متعلق امور جو ہیں وہ سارے کے سارے عدلیہ میں پہنچ چکے ہیں، اور عدالتی فیصلوں کی طرف ہی عوام کی نظر مرکوز ہیں۔ لیکن اس دوران جو مہنگائی کا بم گرا ہے، یہ سیاست کے درمیان میں جو مہنگائی کا ایشو آیا ہے، اس نے عوام کو زیادہ پریشان کیا ہے، ان کی مایوسیوں میں زیادہ اضافہ ہوا ہے، بے یقینی پن جو ہے بڑھ گیا ہے۔ اس کی ریزن جو ہے یہ منی بجٹ جو پیش ہوا ہے سینٹ اور قومی اسمبلی میں، اس نے بہت ہلایا ہے۔ اب عجیب سی صورتحال ہے کہ 25 جو جی ایس ٹی لگژری اشیاء پر جو جی ایس ٹی تھا وہ 17 سے بڑھا کر 18% کر دیا گیا ہے۔ یہ بظاہر تو بہت معمولی سا لگتا ہے، لیکن اس کا فرق بہت جو گہرا ہے، اور یہ گہرے فرق سے یہ ٹھیک ہے کہ جو پرتعیش اشیاء ہیں ان پہ زیادہ ٹیکسز لگائے گئے ہیں، لیکن الٹیمیٹ اثر جو ہے نا عام کنزیومر آئٹمز پہ پڑتا ہے، اور وہ اشیاء صرف کون سی ہیں؟ دال، چاول، آٹا، گھی، سبزیاں، گوشت، چکن، یہ سارا معاملہ جو ہے نا یہ مزید خراب ہوتا جا رہا ہے، اور یہ تمام اشیاء جو ہے وہ عوام کی رسائی سے، ان کی ایسیس سے دور ہو گئی ہیں، اور اس کا رزلٹ کیا نکلے گا؟ اس کا رزلٹ یہ نکلے گا کہ یہ ایکسائز ڈیوٹی آپ ایک چیز سے بڑھاتے ہیں تو پٹرولیم کی قیمت بڑھتی ہے، پٹرول کی قیمت 22 روپے سے زائد جو ہے پر لیٹر بڑھائی گئی ہے، تو اس کے بڑھنے کا مطلب یہ، پٹرولیم مصنوعات بڑھنے کا مقصد اور مطلب یہ ہوتا ہے کہ اب باقی چیزیں جو ہیں وہ مارکیٹ سے ناپید ہو جاتی ہیں۔ شادی ہالز پہ آپ نے ٹیکس لگایا ہے،
تو غریب شخص جو پہلے 1 ڈش دے کر چلے تھوڑا سا گزارا اپنے کسی بچے کی شادی پہ کر لیتا تھا، بچی کی شادی پہ وہ بھی ممکن نہیں رہا، اور شادی ہال والے جو 800-1000 روپے پر ہیڈ پہ کرتے تھے اب وہ 2000 روپے بکنگ کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ ناظرین اسی طرح کا معاملہ جو ہے نا، اس پہ سینٹ میں اپوزیشن ارکان نے احتجاج ضرور کیا ہے، لیکن ہم لوگ من حیث القوم اتنے بے حس ہیں کہ ہم کسی طور بھی کسی بھی بڑا بم ہم پہ گرایا جاتا ہے ہم اس پہ بولتے نہیں ہیں، اور یہ کمزور ترین ایمان کی نشانی ہے کہ آپ ظلم اور زیادتی کے خلاف کھڑے ہونے کی بجائے خاموشی اختیار کر لیں۔ خاموشی کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس ظلم اور زیادتی کے سہولت کار بن گئے ہیں۔ اس وقت اگر عوام جو ہے وہ صرف سمپل آپ سوشل میڈیا پہ احتجاج ریکارڈ کروا دیں، اپنی آواز ایوان بالا تک، حکام بالا تک ضرور پہنچائیں۔ ٹھیک ہے IMF کی شرائط اپنی جگہ پر ہیں، بیل آؤٹ پیکیج وہ دے دے گا، ہم اس کرائسس سے نکل جائیں گے، لیکن اس وقت تک جب تک بیل آؤٹ پیکیج نہیں آتا، اربوں کی ڈالر کی امداد کے جو ہم منتظر ہیں وہ ہمیں نہیں ملتی، تو اس دوران ہم کیا کریں گے؟ کیا بھوکے مر جائیں؟ اب جو ویڈیو وائرل ہو رہی ہیں، کسی کا بچہ بیمار ہے، کسی کی ماں بوڑھی جو ہے بستر مرگ پہ پڑی ہے، کسی کا باغ ہاسپٹلائز ہے، ان لوگوں کا کیا بنے گا؟ اس طرف غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اور شہباز شریف صاحب وزیر اعظم پاکستان بڑے محترم ہیں ہمارے لیے، ان کو لوگ ان کا وہ جملہ یاد کروا رہے ہیں کہ جو انہوں نے کہا تھا کہ میں اپنے کپڑے بیچ کر جو ہے عوام کو سستی اشیاء فراہم کروں گا اور مہنگائی جو ہے اسے کنٹرول کرنے کے لیے ہر حد تک جاؤں گا۔ ان کو ان کا وعدہ یاد دلوایا جا رہا ہے کہ خدا را اس طرف دیکھیے اور اپنے وہ وعدے وعید جو آپ نے کیے تھے عوام کو ریلیف دینے کے، یا ان کو جو مشکل میں پھنسے ہوئے عوام ہیں، مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں، اس سے نکالنے کے لیے اپنا کردار ادا کیجیے۔ اپنے میزبان نعیم مصطفیٰ کو اجازت دیجیے، کل نئی خبروں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا۔ اللہ نگہبان۔ کیونکہ خبروں کو اب چلنے دو۔